आप देख रहे हैं न्यूज बीट पारस खुर्शीद के साथ। आजादी मार्च और इनकलाब मार्च की राहें जुदा। इमरान खान और डॉक्टर ताहिरुल कादरी की सोलो फ्लाइट का फैसला, क्या ये नून लीग की कामयाबी है? ये हैं वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज न्यूज बीट में। और मेरा ऐलान सुन लो, इस अगस्त के खत्म होने से पहले ये इस मुल्क के हुक्मरान नहीं रहेंगे। हमने शरीफ खानदान की बादशाहत खत्म करने के लिए 14 को पहुंचना इस्लामाबाद। वेलकम टू न्यूज बीट, मैं हूं पारस खुर्शीद। शायद तारीख में पंजाब पुलिस पर इतना बुरा वक्त कभी नहीं आया होगा जितना अब आया हुआ है। इमरान खान कहते हैं कि अगर 14 अगस्त को मेरे कारकुनों को रोका गया, उन पर तशद्दुद किया गया, तो पंजाब पुलिस को पंजाब में छुपने की जगह नहीं मिलेगी। ताहिरुल कादरी साहब इससे भी 2 हाथ आगे निकले। उन्होंने तो हुक्म दे दिया है कि कारकुन पुलिस वालों की लिस्टें बनाना शुरू कर दें। अब समझ में नहीं आ रहा कि ये पंजाब पुलिस है या मंदिर का घंटा जिसका दिल चाह रहा है बजाने की बात कर रहा है। और तीसरी तरफ है हमारे खादिम आला जो बाद में करते हैं, मुअत्तली का परवाना पहले थमा देते हैं। अब जाए तो बेचारी पुलिस कहां जाए। शायद पुलिस की इसी कश्मकश की वजह से पंजाब में जराइम की शरह 1 साल में 100% बढ़ गई है। अब पुलिस का जो बुरा वक्त है उसको पुलिस ही जाने, लेकिन जो बुरा वक्त नून लीग की हुकूमत के लिए है उसका क्या होगा? चूंकि डॉक्टर ताहिरुल कादरी और इमरान खान आजादी मार्च और इनकलाब मार्च की अलग अलग राहों के बावजूद एक बात पर मुत्तफिक हैं कि अगस्त हुक्मरानों के लिए आखिरी महीना है और अगस्त का सावन नून लीग की मजीद हुक्मरानी की ख्वाहिश को बहा कर ले जाएगा। लेकिन बकौल परवेज रशीद, डॉक्टर ताहिरुल कादरी हाइड पार्क के मस्खरे हैं, जहनी बीमार हैं, नफ्सियाती इलाज दरकार है, टैक्स चोरों के सरबराह हैं और उम्र का तकाजा है, इसलिए उनकी बातों को संजीदा नहीं लेना चाहिए। लेकिन यहाँ टैक्स के हवाले से एक सवाल बनता है कि क्या डॉक्टर ताहिरुल कादरी के इनकलाब मार्च के समंदर को यौम शोहदा के कूजे में बंद करने के पीछे कहीं इनके टैक्स और अकाउंट्स की तहकीकात की जादूगरी का अमल दखल तो नहीं है? बहरहाल इस वक्त तक तो 14 अगस्त के लिए मैदान में हैं इमरान खान और कह रहे हैं कि हमारी जंग बादशाहत और जमहूरियत की है, ये पाकिस्तान के मुस्तकबिल की जंग है। 14 अगस्त को शरीफ बरादरान की बादशाहत का खात्मा कर देंगे। जब तक नया पाकिस्तान नहीं बनेगा उस वक्त तक इस्लामाबाद से नहीं निकलेंगे और नए पाकिस्तान में इंतखाबात नए इलेक्शन कमीशन के जरिए होंगे। लेकिन ये नहीं बता रहे कि ये सब होगा कैसे, कौन करेगा, क्या आइन में इसकी गुंजाइश मौजूद है? इन्हीं तमाम इश्यूज पर प्रोग्राम में हम बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हमारे साथ अली मोहम्मद साहब मौजूद हैं, JUIF से हमें ज्वाइन किया है जान अचकजई साहब ने, PMLN से मोहसिन शाहनवाज रांझा साहब हमारे साथ होंगे और पाकिस्तान अवामी तहरीक से साजिद भट्टी साहब हैं। बहुत शुक्रिया आप सबका। पहले एक ब्रेक लेंगे, देखते रहिएगा न्यूज बीट। असल में जो इनका देखें, आपको अपने आप अच्छा साजिद भट्टी साहब, आपसे शुरू करते हैं। आप लोग कहते हैं कि आज़ादी वाले नहीं, हम इनकलाब वाले हैं। ये बात आज ताहिरुल कादरी साहब ने कही है, तो क्या इसका मतलब ये लिया जाए या ये समझ लिया जाए कि अब इमरान खान और डॉक्टर ताहिरुल कादरी की राहें अलग अलग हैं और 14 अगस्त को होने वाले आज़ादी मार्च में आप लोग कहीं नहीं होंगे, किसी किस्म का आपका कोई हिस्सा नहीं होगा इनके आज़ादी मार्च में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया फारस। एक तो मैं ये चीज़ वाज़े कर दूं कि पहले भी पाकिस्तान अवामी तहरीक और PTI का अलग अलग स्टांस रहा है। पाकिस्तान अवामी तहरीक अलग जमात है, उसका फैसला साजी का एक अपना निज़ाम है और PTI को राइट है वो अपने फैसले करे और वो अपने फैसले के मुताबिक जो डेट रखे उसके साथ वो चल सकते हैं। नहीं, तो हमने ताहाल तो जो है साजिद भट्टी साहब, आप जो बात कर रहे हैं का अलग से स्टांस मजीद क्लियर कर दें कि क्या इसकी वजह यह है कि कादरी साहब को इमरान खान के एजेंडा समझ में नहीं आया? क्योंकि कादरी साहब ने खुद भी पूछा ना कि ये एजेंडे का मकसद क्या है, एजेंडा क्या है इमरान खान का? जी हाँ, ये बात नहीं है कि एजेंडा समझ नहीं आया, एजेंडा हमें बिल्कुल समझ आया है। मामला सिर्फ इतने हैं कि हमारा एजेंडे और उनके एजेंडा में फ़र्क ये है कि वो सिर्फ इलेक्शन रिफॉर्म्स और जो है वो नए इलेक्शन की बात करते हैं, जबकि हमारा एजेंडा उससे ज़्यादा बड़े स्कोप का है और हम समझते हैं कि पाकिस्तान में जब तक
اس نظام کو گرا کر نیا نظام اور ایک صفائی کا عمل نہیں کیا جاتا، احتساب کا عمل نہیں کیا جاتا، اس وقت 100 بھی الیکشن ہو جائیں، اب تک بھی الیکشن ہوتے رہے، حکومتیں بدلتی رہیں، لیکن پاکستان کی عوام کی تقدیر نہیں بدلی۔ ایک اور الیکشن سے بھی کچھ نہیں ہوگا جب تک جو ہے وہ چوروں کا راستہ نہیں روکا جاتا اور عوام کو آگے بڑھنے کے لیے مواقع نہیں دیے جاتے۔ ٹھیک ہے، یعنی کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس سسٹم کے تھرو اگر عمران خان بھی آ گئے، نظام کو تبدیل کرنا ہوگا، عمران خان بھی سسٹم کے ذریعے آ گئے تو کچھ نہیں ہوگا، یہ سسٹم اسی طرح کرپٹ آپ لوگ کہتے ہیں اور رہے گا۔ ایک بات بتائیں، بنیادی وجہ اختلاف کیا ہے کہ آزادی مارچ اور انقلاب مارچ جو ہے وہ ایک نہیں ہو سکے؟ حالانکہ آپ جانتے ہیں نا، کوششیں اور دعوے تو بہت کیے گئے، بڑے لوگوں نے پل کا کردار بھی ادا کیا، انہوں نے چاہا کہ ایک ہو جائیں، بنیادی وجہ اختلاف کیا ہے آپ کے خیال میں؟ جی میں عرض کر چکا ہوں، بنیادی وجہ صرف جو ہے وہ ایجنڈا ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ اس ایجنڈے کے ذریعے اگر صرف ریفارمز کرنی کس نے ہیں، انہوں نے ریفارمز کرنی ہے، جن کے ساتھ وہ بات کر رہے ہیں تو وہ کوئی بھی اپنے مفادات نہیں چھوڑتا۔ جنہوں نے 60 سال میں نظام یہاں تک لائے ہیں کہ وہ ہر چیز ان کے اپنے پنجے میں ہے، وہ قطعاً جو ہے کسی کو راستہ نہیں دیں گے، اور اس نظام کے تحت 100 بار بھی الیکشن ہو جائیں تو اس الیکشن سے پاکستان میں کوئی تبدیلی آنے والی۔ دوسری جو آپ نے کہا نا کہ اختلاف کیا ہے، ہمارا ان کے ساتھ کوئی اختلاف نہیں ہے، ہمارا ان کے ساتھ کوئی اختلاف نہیں ہے، وہ الگ پارٹی ہے، وہ اپنے پروگرام کے ساتھ چل رہی ہے، ہم نے ہمیشہ ان کے لیے نیک تمناؤں اور دعاؤں کا اظہار کیا ہے، صرف وہاں پر آ کے ایجنڈے پہ تھوڑا سا اختلاف ہے۔ لیکن کہنے والے یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ایجنڈے کو سمجھنا یا نہ سمجھنا یہ اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے، مسئلہ ہے 14 اگست کو مارچ کی قیادت کا، چونکہ کہا جاتا ہے قادری صاحب اپنے سے آگے کسی کو دیکھ نہیں سکتے اور عمران خان کے چاہنے والے ان سے آگے کسی کو برداشت نہیں کر سکتے۔ جی میں اس سے اتفاق نہیں کرتا، کیونکہ آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلے لانگ مارچ کے بعد جس وقت الیکشن کی کمپین چل رہی تھی، اس وقت ہم بھی تیاریاں کر رہے تھے الیکشن میں جانے کی، کیونکہ ہمیں یہ یقین دہانی کروائی گئی تھی کہ جو ہمارے مطالبے ہیں الیکشن ریفارمز کے وہ ہو جائیں گے۔ اس وقت بھی ڈاکٹر صاحب نے برملا جو ہے وہ پریس کانفرنس کے ذریعے اعلان کیا تھا کہ اگلے الیکشن میں نہ میں خود الیکشن لڑوں گا، نہ میرے گھر والے الیکشن لڑیں گے، نہ میرے بیٹے الیکشن لڑیں گے، تو آگے بڑھ کر الیکشن لڑنا اور اس کو لیڈ کرنے کے حوالے سے اس وقت بھی واضح کر چکے تھے۔ ہمارا مقصد نہ کوئی آگے لیڈ کرنے کا، اس وقت بھی ہم نے انقلابی کے اس وقت اور بات تھی، انقلابی کی قیادت کرنا یہ اور بات ہے، وہ فائدہ پی ٹی آئی نہیں، باتوں میں فرق ہے، انقلابی قیادت اور بات ہے۔ میں دوبارہ آپ کی طرف آتی ہوں، علی محمد صاحب، قادری صاحب کا جو انقلابی مارچ ہے اب اس کی راہیں الگ ہیں، اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کا ایجنڈا سمجھ میں نہیں آ رہا، یہ آپ کا جو ایجنڈا ہے یہ ایسی کیا اس میں ایسی مبہم چیز ہے کہ نہ یہ طاہر القادری صاحب کو سمجھ آ رہا ہے، نہ یہ چودھری شہزاد حسین کو سمجھ آ رہا ہے، اور خود وزیر اعظم یا محمد نواز شریف کو سمجھ میں نہیں آ رہا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ جہاں تک قادری صاحب کی بات ہے، انہوں نے آج تقریر کی ہے اور کافی پاورفل تقریر کی ہے، اور میں یہ کہوں گا کہ اپریشیٹ کرتا ہوں اس بات کو کہ انہوں نے حکومت کے وقت کو ایک طرح سے للکارا ہے اور انہوں نے آواز اٹھائی ہے جو شہدائے لاہور تھے ان کے حق میں، ان کے لیے دعائیہ تقریب وہ کرنا چاہتے ہیں، کوئی پروگرام ہے ان کا۔ جہاں تک اس بات کا تعلق ہے پارس صاحبہ کہ انہوں نے کہا کہ نہیں سمجھ آئی، میرا نہیں خیال انہوں نے کوئی ایسی بات کی ہو، لیکن انہوں نے ایسی بات کی ہے، میں عرض کرتا ہوں، ایک دفعہ نہیں کئی بار کی ہے، چودھری شہزاد حسین صاحب نے بھی کی ہے، دیکھیں انہوں نے ان کے نمائندے نے بھی بات کی۔ آپ کیا بات کر رہے ہیں؟ کیا کہا قادری صاحب نے؟ میں تردید کر رہا ہوں کہ انہوں نے ایسا نہیں کہا، کہ سمجھ نہیں آئی۔ پھر کیا مسئلہ ہے ایجنڈے میں؟ کیا ان کی جو بات ہے وہ ہمیں میں اس بات کو آگے بڑھاتے ہوئے دیکھیں، تحریک انصاف پاکستان کی بہت بڑی سیاسی جماعت ہے، سٹیک ہولڈر ہے، پارلیمنٹ میں ہیں، ہر اسمبلی میں بیٹھے ہوئے ہیں، ہماری اپنی سیاست ہے، قادری صاحب کی اپنی سیاست ہے، زرداری صاحب کی اپنی سیاست ہے، ہم اپنے طریقے سے آزادی مارچ کی طرف جا رہے ہیں، اور کیوں جا رہے ہیں؟ اس لیے جا رہے ہیں کہ 67 سال پہلے جو خواب دیکھا تھا جناز صاحب نے اور ہمارے بڑوں نے، وہ آج تک شرمندہ تعبیر نہیں ہوا۔ ہم کاغذ پہ تو آزاد ہو گئے، ذہن بدن سوچ ہماری غلام ہے، لیکن اب یہ بات کہ بنیادی فرق کیا ہے، میں بعثت پاکستان تحریک انصاف کے ترجمان کے میرے لیے مناسب نہیں ہے کہ میں کمنٹ کروں قادری صاحب کی سیاست پہ، میں یہ سمجھتا ہوں میں اپنی پارٹی تک اپنے آپ کو محدود رکھوں گا۔ میں یہ کہوں گا عمران خان صاحب نے یہ کہا کہ اگر قادری صاحب ہمارے ایجنڈے پر آ جائیں تو بات ہو سکتی ہے، دیکھیں یہ بات کہی عمران خان اگر صاحب آپ کی یہ خواہش ہے کہ قادری صاحب ہمارے ساتھ ہوں تو سرانکوں پہ، میری خواہش نہیں ہے، عمران خان نے تو یہ بات کی تھی، عمران خان نے تو یہ بات کی تھی کہ صرف قادری صاحب نہیں، انہوں نے سب پولیٹیکل پارٹیز کو یہ کہا ہے کہ ہم جس طریقے سے ریفارمز چاہتے ہیں اور جس طرح مڈ ٹرم الیکشن کی طرف جانا چاہتے ہیں، آئین کے اندر رہتے ہوئے کوئی قانون کو ہاتھ میں نہ لے، کوئی آئین شکنی کی طرف نہ جائے، تو کیا پاکستان کا آئین مڈ ٹرم الیکشن کی اجازت نہیں دیتا؟
کیا پاکستان کا آئین اس بات کی ضمانت نہیں دیتا کہ الیکشن ریفارمز ہوں؟ کیا پاکستان کا آئین اس بات کی طرف آپ کو لے کے نہیں جاتا کہ فری اینڈ فیئر الیکشن ہوں؟ میڈ ٹرم الیکشنز کے لیے گراؤنڈ بھی ہونا چاہیے. سب سے بڑا گراؤنڈ یہ ہے کہ آپ کا پچھلا جو الیکشن تھا وہ ریگڈ تھا. کیا آپ بھی اس بات میں شک ہے؟ یہ اسٹیبلش نہیں ہوا ابھی. یہ بات آپ لوگ کر رہے ہیں, آپ سے اتفاق نہیں کرتے. آپ اکیلے ہیں اپنی آزادی مارچ میں. ٹرائیبیونلز کہہ رہی ہیں, ہم نہیں کہہ رہے. سندھ کے ٹرائیبیونلز کہہ رہے ہیں, ہم نہیں کہہ رہے. وہ حلقے جہاں جوڈیشل فورم پہ ہو گیا یہ بات اسٹیبلش. فارس صاحبہ جہاں پہ پی ٹی آئی کا ممبر تک نہیں لڑا. سندھ میں ایسے بھی حلقے ہیں جہاں نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے درمیان مقابلہ ہوا اور وہاں پہ بھی دھاندلی ہوئی. ہر جگہ پہ دھاندلی ہوئی. جوڈیشل فورم پہ اسٹیبلش ہو گئی ہے علی محمد صاحب کی بات. میں آپ کو کیا بتاؤں, نہ پی ٹی آئی آپ کے ساتھ ہے اس بات میں, نہ پی ایم ایل این آپ کے ساتھ ہے اس بات میں. آپ کے اپنے ٹرائیبیونلز اس بات کا اقرار کرتے ہیں کہ وہ حلقہ جہاں عمران خان نے الیکشن لڑا N122, وہاں سے صرف 6 پولنگ سٹیشن میں سے 69% ریگنگ ہوئی ہے. آپ کا لاہور, آپ کا کراچی, اگر یہ کہہ رہے ہیں پھر آپ لوگ ٹریبونلز کے خلاف کیوں بات کرتے ہیں؟ کراچی میں N202 جہاں عمران خان کی پارٹی کا, میری پارٹی کا کوئی بندہ کھڑا نہیں ہوا, وہاں سے آفتاب شعبان میرانی صاحب کا اور پی ایم ایل این کے ممبر کا, وہاں پہ جو الیکشن ہوا ایک پولنگ سٹیشن میں 309 ووٹ ڈالے ایک آدمی نے. ہادی بخش جتوئی اس کا نام تھا. نہ وہ ہمارا ووٹر تھا, نہ وہ ہمارا حلقہ تھا. سندھ تک جگہ میں جہاں پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے درمیان الیکشن ہوئے وہاں بھی ریگنگ ہوئی. آپ مجھے یہ بتائیں, دیکھیں جب ٹریبونلز کہہ رہے ہیں نا دھاندلی ہوئی ہے تو آپ ان کی شکایت کیوں کرتے ہیں؟ آپ کہتے ہیں ٹریبونلز نے ہمارے کیسز کو نہیں سنا. کوئی ایک لائن آپ بھی تو لیں. کراچی میں جو ایک حلقہ, میں آپ کو صرف ایک ایگزامپل دے دیتا ہوں. آپ ٹریبونلز کی بات میرا اس کا جواب نہیں دے رہے. ہمارے بھائی ہیں وہ حلقہ جہاں سے وہ جیتے ہیں, وہاں پہ اقبال محمد علی صاحب, ان کے حلقے میں سے پی ٹی آئی کے بھی ممبر کھڑے تھے, وہاں سے 70,000 جعلی ووٹ پنجاب میں رکھا ہوا ہے. ابھی آپ این پی ایم کی بات کر رہے ہیں. ہم اس بات کو بھی ایگری کرتے ہیں کہ ٹرائیبیونلز جو ہیں یہ کہتے ہیں آزاد ہیں. چلو ہم نے مان لیا ٹرائیبیونلز آزاد ہیں. مجھے ایک بات بتائیں, اگر یہ الیکشن جینوئن تھے, اگر ان کا مینڈیٹ اصلی ہے, تو وہ حلقہ جہاں عمران خان اور جناب سردار ایاز صادق صاحب, جن کی میں عزت بڑی کرتا ہوں کیونکہ وہ ریسپیکٹیبل آنریبل آدمی ہیں, لیکن وہ حلقہ جہاں پہ ٹرائیبیونلز فیصلہ کرنا چاہتے ہیں, جہاں صرف 6 پولنگ سٹیشن میں 69% ریگنگ ریکارڈ ہوئی ہے, وہ ٹرائیبیونل کہتا ہے. میرا سوال یہ ہے کہ اگر پی ایم ایل این نے وہاں پہ ریگنگ نہیں کی تو 9-10 مہینوں سے وہاں پہ سٹے کیوں لے رہی ہے؟ ٹرائیبیونلز کو کام کیوں نہیں دیا جا رہا تھا؟ کبھی کہتے ہیں ٹریبونلز آزاد ہیں, کبھی کہتے ہیں آزاد نہیں ہیں. ابھی میں نے مان لیا نا ان کے لیے کہ اگر یہ کہتے ہیں کہ آزاد ہیں ٹرائیبیونلز, تو 9 مہینے سے ان کے ممبر سٹے لے رہے ہیں. اگر انہوں نے ریگنگ نہیں کی تو سٹے کیوں لے رہے تھے؟ دیکھیں اب اس بات کا وقت گزر گیا. اگر دھاندلی ہوئی ہے وہ کہتے ہیں تو وہ آزاد ہیں, اگر وہ کہتے ہیں دھاندلی نہیں ہوئی تو وہ آزاد نہیں ہیں. اس ڈائیلاگ کو میں اس بات پہ ابھی عارضی طور پہ بند کرتا ہوں. علی محمد صاحب, جو آپ کے موقف کی تائید کریں وہ صحیح ہے کہ میاں صاحب کے پاس صرف ایک ہی آپشن ہے. اس کا رانجھا صاحب ابھی جواب بھی دیں گے. میاں صاحب بادشاہ چھوڑیں, سیاست کرنا سیکھیں. آپ کی 30 دفعہ کی وزارت عظمیٰ ہے, خدا کے واسطے محسن رانجھا صاحب جیسے لوگوں کو بھی تھوڑا بہت اختیار دے دیں. سب اپنے گھر میں اکٹھا کر رکھا ہے. رانجھا صاحب, اب کہا جا رہا ہے حکومت کے لیے صورتحال کچھ بہتر ہو رہی ہے. جو انقلاب والے ہیں وہ 10 اگست کو یوم شہداء منا رہے ہیں, اور جو یہ آزادی والے ہیں 14 اگست کو اسلام آباد آ رہے ہیں. لیکن یہ دونوں اس بات پر متفق ہیں کہ اگست کے مہینہ ختم ہونے سے پہلے آپ کی حکومت ختم ہو جائے گی. ایک تو ذرا اس پہ کامنٹ کریں, اور ساتھ ساتھ یہ حکومت ختم ہونے کے حوالے سے کس سے خطرہ محسوس کر رہے ہیں آپ, آزادی والوں سے یا انقلاب والوں سے؟ دیکھیے جی, پہلے جہاں تک حکومت کو کوئی اس طرح کی بات کی جا رہی کہ کسی قسم کا کوئی خطرہ ہے, یہ تو بالکل غلط بات ہے. گورنمنٹ اور تمام ادارے بالکل ٹھیک طرح سے کام کر رہے ہیں جی. اور جہاں تک ان کے ذہن میں یہ بات چل رہی ہے خان صاحب کی, آپ نے بڑی ایک اچھی چیز پوائنٹ آؤٹ کی ہے کہ علی محمد میرے بھائی ہیں, ان کو بھی نہیں پتا کہ خان صاحب کیا چاہتے ہیں. اور قادری صاحب کی طرف تو میں بعد میں آؤں گا. قادری صاحب تو کہتے ہیں نا کہ سسٹم ہی ختم کر دو, وہ تو پاکستان کو ایک اور عراق بنانا چاہتے ہیں, اسی مقصد کے لیے وہ آئے ہیں یہاں پہ. لیکن جہاں تک بات ہے نا علی محمد صاحب کی, علی محمد صاحب خود ابھی تک واضح طور پہ یہ ایک بات کر چکے ہیں اپنی گفتگو میں کہ جی ٹرائیبیونل جو ہے وہ سندھ کے ٹرائیبیونل فیصلہ دے رہے ہیں, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ الیکشن ریگڈ تھا. اب آپ نے یہ ایک سٹیٹمنٹ دی ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ ایک طرف ٹرائیبیونل کا فیصلہ مان رہے ہیں, اور جب ٹرائیبیونل آپ کے خلاف فیصلہ دے رہا ہے تو آپ کہہ رہے ہیں کہ ٹرائیبیونل صحیح فیصلہ نہیں کر رہے. اس کا مطلب یہ ہے جہاں پہ ٹرائیبیونل کہتا ہے ریگنگ ہوئی ہے وہاں پہ تو آپ ٹرائیبیونل کو کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے, جہاں پہ ٹرائیبیونل کہتا ہے ریگنگ نہیں ہوئی وہاں پہ آپ کہتے ہیں غلط ہے. کہاں پہ ٹرائیبیونل نے کہا کہ ریگنگ نہیں ہوئی؟ محسن صاحب پلیز, ہم نے کون سا فیصلہ نہیں مانا؟ مجھے ختم, علی محمد مجھے بات ختم کرنے تھوڑا میرا سوال ہی سن لینا. ہم نے کون سا فیصلہ ٹرائیبیونل کا نہیں مانا, آپ مجھے ایک بتا دیں. انہوں نے دوسری بات ابھی یہ کی کہ جی عمران خان صاحب کا ایک حلقہ ہے. میں یہ کہتا ہوں 18 مئی کا انتخاب ہوا, عمران خان صاحب PK1 کا الیکشن جیت گئے, NA71 کا الیکشن جیت گئے میاں والی سے, تو وہ الیکشن ٹھیک تھا. جب بائی الیکشن میں الیکشن ہار گئے تو وہ الیکشن ریگڈ ہو گیا.
اب دیکھیں جہاں پہ ہر بات کے اوپر یو ٹرن آ رہا ہے، عمران صاحب کی کسی کو کوئی سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ چاہتے کیا ہے. اور میرے خیال سے ابھی تک آپ ان سے پوچھ لیں کہ 14 اگست کو جب آپ نے وہاں پہ جانا ہے، میرے بھائی نے بات کی کہ ہم آئین کے بیچ میں رہ کے سب کچھ کریں گے. اب مجھے یہ بھی بتا دیں کہ آئین میں کون سی ایسی پروویژن ہے جو مڈ ٹرم الیکشن کو کہتی ہوگی جی مڈ ٹرم الیکشن چلیں میں ان کو بتا دوں، میں ان کو پڑھ کے بتا دوں یا ایسی بتا دوں، میں ان کو پڑھ کے بتا دوں یا ایسی بتا دوں، پڑھ کے بتا دوں. آپ مجھے بتا دیں کہ کون سی اس میں حالات کیا ہے، اس میں بتا رہا ہوں نا آپ کو. وزیر اعظم کی مرضی کے بغیر مڈ ٹرم نہیں ہو پڑھ کے سکتے. بتا دوں، وزیر اعظم کی مرضی کے بغیر یہ مڈ ٹرم نہیں کرا سکتے. میں ان کو آپ مجھے یہ مجھے ایک منٹ مجھے دے دیں، میں آپ کو بتا دیتا ہوں، پھر آپ جان صاحب وزیر اعظم یہ اسمبلی ڈیزالو کرے گا نا، اور کسی کے پاس اختیار بات ہے جو میں کرنا چاہ رہا ہوں. سر آپ نے سوال کیا نا، موسم صاحب مجھے جواب دینے دیں، جان صاحب بھی بیٹھے ہوئے ہیں، بات کرنا آپ کو موقع دیتی ہوں، پھر آپ ان کا تفصیل سے جواب دے دیجیے گا نا دونوں باتوں کا. یہ پوچھتے ہیں کہ آئین کہاں اجازت دیتا ہے. آرٹیکل 52 اٹھا کے پڑھ لیں، یہ کہتا ہے کہ the National Assembly shall unless sooner dissolved. آگے کہتی ہے کہ continue for a term of 5 years. 5 سال چلے گی from the day of its first meeting and shall stand dissolved at the expiration of its term. پوری ہو جائے گی. اس سے پہلے کہتا ہے آئین کا یہ آرٹیکل کہ unless sooner dissolved. اگر وزیر اعظم چاہے، ہم تو کسی تھرڈ فورس کی طرف نہیں دیکھ رہے، ہم تو وزیر اعظم کی طرف دیکھ رہے ہیں. ہم تو وزیر اعظم کو کہہ رہے ہیں، ہم تو وزیر اعظم کو کہہ رہے ہیں کہ آپ اعتماد کھو چکے ہیں، آپ اسٹیپ ڈاؤن کریں. ہم ان کی وزیر اعظم نہیں چاہتے. کون وزیر اعظم چاہتا ہے؟ ہم ان کی طرح کسی تھرڈ آپشن کی طرف نہیں جا رہے، فوج کی طرف نہیں دیکھ رہے. چلیں اب جان ٹھیک اب زیادتی ہو رہی. جان چکزئی صاحب کو بھی شامل کرنے دیں پلیز. جان چکزئی صاحب، مولانا فضل الرحمان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان یہ جو کچھ کر رہے ہیں نا، یہ غیر مرئی طاقتیں جو ہیں ان کی وجہ سے یہ کر رہے ہیں. تو مولانا صاحب باکمال شخصیت ہیں، غیر مرئی طاقتوں کا حوالہ دیا تو غیر مرئی طاقتوں کو جانتے بھی ہوں گے، تو ذرا کھل کر بتا دیں عمران خان کے پیچھے کون سی طاقتیں ہیں. مجھے اگر آپ موقع دیں جی آپ کا ہی موقع ہے. جی عالمی اسٹیبلشمنٹ ہے، سب کو معلوم ہے، وہ پاکستان میں اور دوسرے ممالک میں سیاسی، اقتصادی اور سماجی ری انجینئرنگ کا ایک ایجنڈا ان کا آ رہا ہے. اس کے لیے انجوائزیشن سماجی ڈیولپمنٹ میں ان کا ایک اسٹریٹجی کا ایک حصہ ہے. جہاں پہ آپ نے دیکھا ہے یوکرین میں جو ہوا، سینٹرل ایشیا میں جو ہوا، سیاسی طور پہ بھی انہوں نے جو چینجز لائے ان کے لیے بہت سے لوگ ہیں. ہمیں تو کینیڈین پاسپورٹ ہمارے پاس نہیں ہے، ہمارے ایکس ان لاز جو ہیں وہ جو ہاؤس آف لارڈ ہے وہ اس کے ممبرز نہیں ہیں. ہمارے ان کھوجر فاؤنڈیشن جو یو کے ہے یا جو سارج فاؤنڈیشن جو بڑے پرو جیوش این جی اوز ہیں اور تھنک ٹینکس، ہمارے ان کے ساتھ کوئی لنکس نہیں. ناؤ لنکس سب کے ہیں، ہمیں ویزا نہیں ملتا، ان کو فنڈنگ آتی ہے، ان کے ساتھ سارے کنیکشنز ہیں وہاں پہ، ان کے لابیز ہیں. تو مجھے بتائیے سیاسی محرے کے طور پہ ہم تو استعمال نہیں ہو رہے ہیں. آپ کا اعتراض اسی لیے کہ آپ کو ویزا نہیں ملتا؟ نہیں، ہم یہ کہہ رہے ہیں ہم تو ان کے آنکھوں میں کٹھک کر رہے ہیں. باقی لوگ ان کے بلیو آئڈ بوائے ہیں، اگر وہ ان کا ایجنڈا پروموٹ نہیں کر رہے ہیں تو کیوں کر وہ ان کے بہت چاہتے ہیں. آپ کے پیچھے کون سی طاقت ہے، ذرا وہ بھی آپ کے خیال میں کیا ہے وہ بھی بتا دیں. دیکھیے مجھے آج خوشی ہوتی کہ اگر قادری صاحب آج اعلان کرتے ہیں کہ میں ایک مورلی اس انقلاب کو لیڈ کرنے کے لیے میں ایک پاکستانی لیڈر کے طور پہ کینیڈین پاسپورٹ کو جو ہے پھینک رہا ہوں، اور یہ میں ایک پاکستانی کی حیثیت سے میں اس انقلاب کو لیڈ کروں گا. لیکن اس سے ان کی جو مورل لیڈرشپ ہے وہ انفورس ہوتی. لیکن آج انہوں نے جو ہے وہ نہیں کیا، کیونکہ آج بھی وہ کمیٹڈ ہیں کوئین الزبیتھ کا جو حلف انہوں نے لیا ہوا ہے. اس کا مطلب ہے کہ ان کے انٹرسٹ کو وہ پروٹیکٹ کریں گے. مورل حق ہی نہیں ہے ان کے پاس. اس کا مطلب اگر آپ دیکھیں، آپ اوتھ لے سکتے ہیں یا اپنے مدر لینڈ کا یا ایک دوسرے ملک کے مدر لینڈ کا. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ بیک وقت دونوں کے جو ہے فیتھفل سٹیزنز ہیں. یہ نہیں ہو سکتا، یہ ہم سب کو معلوم ہے. تو یہ پاکستان کی عدالت نے بھی اس حوالے سے جو ہے واضح فیصلہ دیا ہے. ایک بات اور بتا دیں، یہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ آ گیا بیچ میں. ایک بات اور بتا دیں، اب یہ پاکستان تحریک انصاف مڈ ٹرم الیکشنز جاری ہے اور پی ایم ایل این جو ہے میاں نواز شریف صاحب نہیں چاہ رہے کہ اسمبلی ختم ہو. فیصلہ کون کرے گا؟ وہ نہیں چاہتے. دیکھیے فیصلہ بہت آسان ہے. اگر قتل ہوتا ہے تو آپ کے لیے جو ایگزسٹنگ فورمز ہیں، آپ ایف آئی آر کرتے ہیں، پولیس جاتے ہیں، عدالت جاتے ہیں. بے شک وہ سلو پروسیس ہے، اس میں رشوت بھی چلتی ہے، کمزور ادارے ہیں، لیکن آپ کا کوئی الٹرنیٹیو کانسٹیٹیوشنل آرڈر ہے نہیں ہے. تو ابھی جو شکایتیں ہیں 4 حلقوں کے، 10 حلقوں کے، 30 حلقوں کے، ان کے لیے ایک روایتی یہی بات ہے. کون سی طاقت جو ہے وہ فیصلہ کرے گی؟ اچھا اب رہی یہ بات، اگر کرائسس اگر کی بات ہے، مفروضوں کی اب بات کر رہی ہیں، اگر کرائسس اس حد تک یہ لوگ لے آتے ہیں تو مازارائی سٹیلمیٹ، اس کا مطلب ایک ایسی ویکیوم پیدا ہو جائے گی کہ پھر مجبوراً جو ہے انٹرونشن آرمی کو کرنا پڑے گا اور ان سب کو گھر بھیجیں گے. یہ ایک ایسی صورتحال ہے جو پریزنٹ ڈینجر ہے. 1977 کی طرف حالات جاتے ہوئے عمران خان جو ہیں وہ اظہر خان بن سکتے ہیں، 99 بھی ہو سکتے ہیں
और नवाज शरीफ साहब भी जो है वो, लेकिन इंपॉर्टेंट ये है कि आज की सियासी क़यादत बिलखसूस पीटीआई ये नहीं समझ पा रही कि इस कॉन्स्टिट्यूशनल ऑर्डर को गिरा के इनके हाथ भी कुछ नहीं आएगा, सिर्फ ये कि ना हम खेलेंगे ना हम आपको खेलने देंगे। इसके अलावा मौजूदा सिस्टम में ना रिफॉर्म्स आ सकते हैं, ना 3 महीनों में अगर इलेक्शन भी होते हैं इसी सिस्टम के तहत ये लोग जो है उनमें भी हिस्सा लेंगे। लिहाजा एक चीज हो सकती है कि इसकी कोई गारंटी नहीं कि नेक्स्ट प्राइम मिनिस्टर जो है इमरान खान बनेंगे, अगर जो है नवाज शरीफ चले जाते हैं। ठीक है, और ये भी ना कि इलेक्शंस होते हैं तो कोई उस पर उंगली नहीं उठाएगा कि इनमें भी धांधली तो नहीं होगी। एक ब्रेक लेते हैं, लेकिन 14 अगस्त को डंडा इस्तेमाल नहीं करना चाहते, मुज़ाकरात चाहते हैं। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत को मुज़ाकरात की दावत है या धमकी, इस पर भी बात करेंगे ब्रेक के बाद। देखते रहिएगा न्यूज़ बीट। अच्छा साजिद भट्टी साहब, आज कादरी साहब ने अपने खिताब में बहुत सी बातें की हैं। उन्होंने कसास की भी बात की है, यानी कि 15 शोहदा के बदले 15, और उन्होंने कहा कि यौमे शोहदा के दिन वो इनकलाब की बुनियाद डालेंगे। इन बातों से ये क्यों ना समझा जाए कि आप लोग लाशों पर सियासत कर रहे हैं? जी पारस, ये तो आज जो अगर आपने खिताब सारा सुना, शुरू में डॉक्टर साहब ने यह भी वाज़ेह कर दिया है कि हम अगर लाशों पर सियासत करना चाहते तो हमारे पास बहुत से मौके थे जिसमें हम सियासत कर सकते थे। मौजूदा हुकूमत को जो है पैरालाइज कर सकते थे, आवाम को बाहर सड़कों पर ला सकते थे, लाशों को चौराहों में रख कर एहतजाज किया जा सकता था। बहुत सी अपॉर्चुनिटीज़ थी, लेकिन हमने उस तरफ नहीं गए और हमने अमन को जो है वो मौका दिया और अमन के रास्ते को चुना है। लिहाजा और ये जब इल्ज़ाम ये हम पे आता है कि हम सियासत जो है वो लाशों की करते हैं, तो वो उनसे पूछा जाए कि ये लाशें दी किसने हैं? जिसने लाशें गिराई हैं, तो उसके बाद हमें उनके ऊपर जो है उनके हकूक के लिए कानूनी जंग लड़ने का और उसके ऊपर आवाज बुलंद करने का भी राइट नहीं है। आज तो तकरीर में कोई अमन की बात ही नहीं थी। देखे ना, कादी साहब ने कहा कि अब कारकुन जो हैं वो अमन की चूड़ियां पहनकर ना आए, कारकुन जो हैं वो पुलिस वालों की फहरिस्तें बनाना शुरू कर दें और जो पुलिस वाला क्रैकडाउन करे उसको भी साथ ले आए। वो आपके घर में घुसे, आप उनके घर में घुस जाएं। तो ये क्या है? क्या आप लोग 10 अगस्त को पुरअमन तौर पे यौम शोहदा मनाने की तैयारियां कर रहे हैं, या 10 अगस्त को आप यौम अनारकी मनाने की तैयारी कर रहे हैं? क्या है ये? जी पारिस, मैं 2 चीजें क्लियर कर दूं। एक तो यह कि डॉक्टर साहब की जो गुफ्तगू है उसको पूरा उसका मतलब ले। एक तो उन्होंने जो बाज़मीर और बाकिरदार लोग हैं पुलिस में भी और जो अपनी ड्यूटी ईमानदारी के साथ कर रहे हैं उनको अप्रिशिएट भी किया और उनको सैल्यूट भी किया है। जी, प्यार भी आपसे ये है कि आईने पाकिस्तान में ये कहीं भी किसी इदारे को, हत्ता के पुलिस को भी ये राइट नहीं मिल जाता कि वो बदमाशी करता फिरे। उसके भी कोई हदूद हैं, उसकी भी कोई क़यूद हैं। वो जो है वो फातिहा खानी के लिए आने वाले लोगों पर क्या जवाब होगा उनके ऊपर तशद्दुद करने का? इन लोगों ने क्या कोई कत्ल किया है, कोई डाके डाले हैं, कोई उन्होंने कोई लूट मार की है? किस बिना पर उनके घरों में जाकर तशद्दुद करेगी? आपने क्या पहले से तैयारी कर ली है इस बात की? और इस बात का तयन आप कैसे करेंगे कि पुलिस ने ज्यादती नहीं की है, आपके कारकुनों ने जो है वो कानून को हाथ में लिया? इस बात का तयन कैसे होगा? आप लोगों को तो वैसे ही पुलिस पर गुस्सा तो है ना उनके पिछले रवैये पे। मैं अर्ज कर रहा हूं ना, तो हमने तो ये कहा ना कि जो इनके घरों में जाएगा तो ये किसी के घर की चादर और चारदीवारी को पामाल करे, तो ये तो पंजाब हुकूमत के गुंडों का किरदार अदा कर रहे हैं, गुल्लू बट बने हुए हैं। हमने उनके लिए कहा किसी को ये राइट नहीं बनता कि वो सियासी कारकुनान को इस तरीके से हरासा करें और सीढ़ियां लगाकर दीवारें फैलाकर कर घरों में दाखिल हों जब उन्होंने जुर्म नहीं किया। अभी तो वो बाहर भी नहीं निकले, तो ऐसे में कुरान खानी के लिए आने वाले लोगों पर अगर वो करेंगे, क्योंकि ये तारीख गवाह है, हम नहीं कह रहे। आप जगह जगह देखें, कहीं वो पुलिस वाला कुछ कर रहा है, कहीं कुछ कर रहा है, कहीं कुछ कर रहा है, बदमाश बने हुए पूरे मुल्क के अंदर और बिलखुसूस पंजाब के अंदर। तो क्या उनके लिए भी कोई हदूद क़यूद है? उनके लिए भी कोई कानून है? यहाँ पर तो लाशें गिराकर भी उनके खिलाफ FIR नहीं हो रही और वो खुद मुद्दई बन के बैठे हुए हैं। तो क्या इस बुनियाद पर उनको बदमाशी का, गुंडागर्दी का, खवातीन की बेहुरमती का, घरों को फलांगने का और बेगुनाह लोगों को सड़कों पर घसीटने का हक दे दिया जाए? नहीं, आपकी इन बातों का सहारा लेकर अगर लोग बदमाशी करने लगे फिर आप क्या करेंगे? हमने इस चीज की ना इजाजत दी है और ना हमारे कारकुनों ने कभी पहल की है, ना अब करेंगे। आप इसकी रोकथाम कैसे करेंगे? नहीं, हमारे कारकुनों का आपने पिछले साल भी
डी चौक में भी देखा है, हमारे कंट्रोल में डॉक्टर साहब की बात को हमारा कारकुन मानता है और वो 1 इंच भी उससे दाएं बाएं नहीं जाता। ठीक है, लेकिन कोई बदमाशी करेगा और किसी का जाती मुलाजम बनकर गुल्लू भट्ट का किरदार अदा करेगा तो वो बदमाशी के दौर खत्म हो चुके हैं। बहुत फर्क है, लोगों के रवैयों में बड़ा फर्क है। जाना चकजई साहब एक वन लाइनर इस पे दे दें कि क्या यौम शोहदा पर मनाने के बाद या यौम शोहदा पर आप समझते हैं कादरी साहब जो है वो इनकलाब की बुनियाद डाल देंगे? देखिए, जो लाहौर का वाक़या था वो अफसोसनाक था, लेकिन JIT का रिपोर्ट उसके मुताबिक जो प्रोवोकेशन हुई है और वहाँ पे जो है ऐसे फायरिंग भी हुई है वहाँ से, लिहाजा प्रोवोकेशन की आप इम्कान रद्द नहीं कर सकते। और दूसरी बात ये कि अभी तो रिपोर्ट आई नहीं है। दूसरी बात ये कि एक बात हमने नोट करना है, अब इनकी स्ट्रैटेजी क्या है? इनकी स्ट्रैटेजी ये है कि 10 अगस्त को 14 अगस्त को ऐसी सूरत हाल पैदा की जाए जिसमें वायलेंस हो। अब ये इंटेंशनली करेंगे या अनइंटेंशनली? जब आपके पास 1 लाख लोग आएंगे जिसमें वो हर कोई आ सकता है, मुझे आप मालूम क्या ये स्क्रीन कर सकते हैं? सिविल नाफरमानी की तरगीब दे रहे हैं। हर बंदे को ये स्क्रीन कर सकते हैं? नहीं। इसका मतलब है अगर वायलेंस होता है इसकी जिम्मेदारी किसकी होगी? हुकूमत की होगी या कादरी साहब की या इमरान खान साहब की? इसकी कोई गारंटी नहीं दे सकता। लिहाजा एक कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटी के खिलाफ तो आप जो है लोगों को इंसाइट कर रहे हैं। दूसरी बात ये कि आप स्क्रीन नहीं कर सकते सब लोगों को। अमन की कोई गारंटी नहीं दे सकता। ये बात वाज़ेह हो जानी चाहिए कि अगर वायलेंस होता है इसकी जिम्मेदारी की किस पे किन डाउन होगी? बिल्कुल ठीक। अली मोहम्मद साहब अब थोड़ा सा आगे चलते हैं जी। एक सिर्फ ऐड करना चाहूंगा, इस वक्त जो पूरे मुल्क में दहशतगर्दी हो रही है, लोग मर रहे हैं, उसका कोई जिम्मेदार नहीं है। ठीक है, इसकी जिम्मेदारी किसने लेनी? चलिए ठीक, थोड़ा सा आगे चलते हैं। अली मोहम्मद साहब, वो चौधरी शुजात हुसैन साहब है ना, वो ये कहते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान है ना, ये 4 घंटे के बाद थक जाते हैं। अब शायद वो ये तासुर देना चाह रहे हैं कि धरने के लिए, लॉन्ग मार्च के लिए जो वो पुख्ता इरादा चाहिए होता है ना, वो कम से कम आप लोगों में, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में तो है नहीं। कादरी साहब साथ होते तो शायद फिर कुछ और बात होती। क्या ख्याल है? चौधरी शुजात साहब सीजन पॉलिटिशियन है और उनकी राय का मैं एहतराम करता हूं, लेकिन शायद तहरीक इंसाफ की 18 साल जदोजहद, पाकिस्तान में 18 साल आज तक कोई भी पॉलिटिकल पार्टी किसी ने जदोजहद नहीं की। वाहिद हम ही हैं और इंसाफ के लिए लड़ रहे हैं, और हम ही हैं जिन्होंने धरने दिए, हम ही हैं जिन्होंने पीस मार्च के लिए वजीरिस्तान तक गए, हम ही वो लोग हैं जिन्होंने नेटो सप्लाई रोकी। लोगों ने बातें की, हमने साबित करके देखा। कादरी साहब जैसा धरना किसी ने दिया इतना? लेकिन देखें, कादरी साहब को फिर आप बीच में लानी है, मैं फिर उन पे कमेंट नहीं करूंगा। मैं अपनी पार्टी के बारे में बात करूं। कादरी साहब की बिल्कुल मैं बिल्कुल राय दूंगा। उन्होंने जितने भी उन्होंने बंदे इकट्ठे किए, बहुत बड़ा मजमा था और वो बिल्कुल पुरअमन था। और एक और बात, मैं एक और चीज को भी अप्रिशिएट करना चाहता हूँ, आज हमारे दरमियान पीपल्स पार्टी का कोई नुमाइंदा मौजूद नहीं है, लेकिन पीपल्स पार्टी ने जैसे डील किया उसको अप्रिशिएट करना चाहिए। इसलिए मैं ये बात करता हूँ, बार बार मैं उस हिसाब से करता हूँ, लेकिन वो अपने लीडर को मेरी बात पहुंचाते नहीं है कि मियाँ साहब बादशाह छोड़ें, सियासत करना सीखें। जरदारी साहब से ही सीख लें जिन्होंने आपको कहा कि बादशाह छोड़ें। इसलिए मैं ये बात करता हूँ। और जहां तक उनकी ऐसी कौन सी बातें, हर कोई कह रहा है कि नवाज शरीफ बादशाह बने हुए हैं, सब चौधरी शुजात भी कहते हैं, इमरान खान भी कहते हैं, आसिफ अली जरदारी भी कहते हैं। किन बातों से, किन सबसे बड़ी बादशाहत तो ये है पारस साहिबा, सबसे बड़ी बादशाहत तो ये है कि पाकिस्तान में जंग की हालत, आपका वजीर आजम फर्ज को छोड़ के नफल पढ़ने उधर चला जाए, उम्रा करने के लिए 1 दिन 2 दिन काफी, वो 9 दिन 10 दिन रहे, फिर आपके IDPs, फिर आपके, मुझे आप एक बात बताएं, इस ईद ने एक बात तो साबित कर दी ना कि पाकिस्तान में जनरल लीडर कौन है। जनरल लीडर इमरान खान है, जिसने अपनी ईद IDPs के साथ मनाई। मियां साहब ने जाके अपने बादशाहों के साथ उधर मनाई। इसलिए मैं ये कहता हूं कि मियां साहब खुदा के वास्ते बादशाह छोड़ें, सियासत करना सीखें। जिस तरह जरदारी साहब ने डील किया वैसे ही डील कर लें। इमरान खान ने अल्लाह के बंदों के साथ ईद मनाई, उन्होंने अल्लाह के घर जाके ईद मनाई। पारस साहिबा देखें, हमेशा सियासत का जवाब सियासत से दिया जाता है। सियासत का जवाब गुल्लू भट्ट को हाथ में डंडा दे के दे दिया जाता है, सियासत का जवाब गोली से नहीं। और अगर ये समझते हैं कि गोली से डराएंगे तो मैं आज भी परवेज रशीद साहब ने बहुत ही, मैं समझता हूं कि उनके मुनासिब नहीं जो बातें की हैं, उनके लग ये रहा था कि वो बहुत अपने हौसान खता कर बैठे हैं। जिस तरह वो लहजा इस्तेमाल कर रहे थे, मैं उनको बिल्कुल खुलेआम कहता हूं कि अगर आप समझते हैं कि आप गुल्लू भट्ट वाली सियासत हमें दबाएंगे तो आपकी गोली होगी और हमारा सीना होगा, हम आएंगे। तो आपके पास भी नहीं है। गुल्लू भट्ट की आप मिसालें तो दे रहे हैं, लेकिन आपने भी तो धमकियां दे दी ना इमरान खान साहब ने तो पुलिस वालों को। इमरान खान ने कोई धमकी नहीं दी। इमरान खान ने ये बात की है कि वो पुलिस वाला जो अपनी वर्दी को स्टेट ऑफ पाकिस्तान के बजाय शरीफ बरादरान की गुल्लूकरेसी के लिए इस्तेमाल कराएगा, वो पुलिस वाला जो तनख्वाह तो स्टेट से ले, काम मियां बरादरान का करे, उनको ये मैसेज है, उनको ये मैसेज है कि खुदा के वास्ते यार, ये आप तनख्वाह पाकिस्तानी अवाम का लेते हो। करेंगे कि कोई उनके लिए काम कर रहा है। देखें, मुझे अब एक बात बताएं,
یہ جو پاکستان کی پولیس ہے آج تک اس میں جینوئن ریفارم نہیں ہوئی ہے. وہی پولیس سسٹم ہے جو ہم نے انہیرٹ کیا انگریزوں سے. انہوں نے ہندوستانی عوام بری صغیر پاک وین کے عوام کو اس سے دبایا. وہی مائنڈ سیٹ ہے میاں برادران کا. اس پنجاب کی پولیس سے یہ الیکشن جیتتے ہیں, مخالفوں کو دباتے ہیں. لیکن ایک بات اچھی بھی کرتے ہیں, کہتے ہیں ہم ڈنڈا استعمال نہیں کرنا چاہتے, ہم مذاکرات کرنا چاہتے ہیں. دھمکی لگ رہی ہے ان کی. آپ آئے تھے بیریکیڈز ہٹانے, بیریکیڈز ہٹا کے چلے جاتے. آپ نے اپنا قادری صاحب کے گوشے درود میں جا کے خواتین کو چینوں پہ گولیاں ماری. یہ مینڈیٹ کدھر کا ہے؟ اگر آپ کے ارادے سے نہیں ہوا, اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ہم نے نہیں کیا, یا تو ہم کہتے ہیں کہ بھئی وزیر اعلیٰ کے ہوتے ہوئے یہ ان کی مرضی سے ہوا. اگر ان کی مرضی سے ہوا تو پھر ان کی ساری گورنمنٹ کو جیل میں نہ چاہیے. اگر ان کی مرضی سے نہیں ہوا تو یہ انکمپیٹنٹ ہے. پنجاب کی گورنمنٹ انکمپیٹنٹ تھی, ان کو استعفیٰ دے دینا چاہیے تھا. رانجھا صاحب, بار بار یہ کہا جاتا ہے مختلف فورمز پہ کہ استعفیٰ دے دینا چاہیے, لیکن یہ بتا دیجیے گا کہ آپ لوگ جو باتیں کر رہے ہیں, جو جواز دے رہے ہیں کہ عمران خان جو ہیں وہ ان کو جلدی بہت ہے, وہ ڈیریل کرنا چاہتے ہیں ڈیموکریسی کو, وزیر اعظم بننا چاہتے ہیں, اس کے باوجود وہ جو باتیں کر رہے ہیں, جو ان کے الزامات ہیں, جو ان کے ایشوز ہیں, جو عمران خان سامنے لا رہے ہیں, ان کو آپ چھپا سکتے ہیں؟ دیکھیے جی عمران صاحب, سب سے پہلے جو حالات چل رہے ہیں, ابھی میرے بھائی نے بات کی کہ پنجاب گورنمنٹ کا کمپیریزن کر لیں کہ اس وقت انہوں نے کے پی کے میں کیا دیا ہے. بدترین اس وقت سب سے زیادہ صحت کے حالات ہیں, محکمہ صحت وہاں پہ ناکام ہو چکا ہے. سب سے زیادہ پولیو کیسز کے پی کے میں, سب سے زیادہ ہیپاٹائٹس کے کیسز کے پی کے میں. بات کرتے ہیں اس طرح کے دھاندلی پہ آ جائیں. دھاندلی پہ اگر یہ بات کرتے ہیں, آپ نے پہلے بھی بات کی کہ جہاں پر ٹرائبونل آپ کی فیور میں فیصلہ دیتا ہے وہاں پہ آپ کہتے ہیں دھاندلی ہوئی ہے, جہاں پہ نہیں ہو, جہاں پہ آپ کہتے ہیں جہاں پہ فیصلہ نہیں ہو آپ کی فیور میں ہوتا ہے وہاں پہ آپ کہتے ہیں ہمیں انصاف نہیں ملا. آپ لوگ ان کو مطمئن نہیں کر سکے ہیں, آپ اپنے جوابات سے ان کو, اب پانی سر پہ آ گیا تو مذاکرات یاد آ گئے. بتا دیں کہ عمران خان صاحب ہر بات پہ یو ٹرن لیتے ہیں. انہوں نے پہلے بات کی تھی آپ ہمیں آئیں کمیٹی بنائیں, جب کمیٹی میں انہوں نے خود ممبرز بھی دے دیے ہیں, آپ آئیں, ابھی کمیٹی کانسٹیٹیوٹ ہوئے کتنے دن ہوئے, 2 ہفتے ہوئے نوٹیفیکیشن کو میکسیمم, آئیں کمیٹی کے اندر بیٹھیں, بیٹھ کے اصلاحات کی بات کریں. آپ چاہتے ہیں کہ اگر آپ سڑکوں پہ آگے کوئی اصلاحات لا سکتے ہیں, کوئی ایسا ماڈل آپ کے پاس ہے تو پیش کریں. اگر آپ آگے حکومت کو خراب کرنا چاہتے ہیں, سسٹم کو ڈیریل کرنا چاہتے ہیں, تو کیا آپ فوری طور پہ ڈیریل کر کے کون سا ایسا میکنزم ہے, کون سا ایسا قانون ہے جس کے ساتھ آپ ایک نئے الیکشن کمیشن کے تحت الیکشن کروا لیں گے؟ مسائل ہوتے نہیں, آپ لوگ خود اپنے لیے مسائل پیدا کر لیتے ہیں. آپ اس نہج پہ چیزوں کو لے جاتے ہیں پھر جہاں پہ مسائل پیدا ہوتے ہیں. پہلے نہیں کر سکتے تھے آپ یہ سب؟ دیکھیے میری بات سنیں, ہم تو ان کو کہہ رہے ہیں کہ جو چیز حکومت کے اختیار میں, ہمیں بتائیں کون سا قانون اجازت دیتا ہے ہمیں حلقہ کھول دیں. ہمیں بتائیں کون سا قانون اجازت دیتا ہے کہ حکومت جو ہے وہ جا کے کہے کہ جی الیکشن غلط ہوا ہے. آپ ٹرائبونل میں گئے, جہاں پہ ٹرائبونل آپ کی فیور میں فیصلہ دیتا ہے وہاں پہ تو آپ کہتے ہیں بھائی شاباش بہت اچھا فیصلہ دیا. جہاں پہ آپ کے خلاف فیصلہ دیا آپ کہتے ہیں ہم سے ناانصافی ہو گئی ہے. آپ عدالت میں جائیں, آپ الیکٹورل ریفارمز کو لے کر آئیں. ایسی کئی اپیلز جو ہے سپریم کورٹ میں لگی ہوئی ہیں جہاں پر ابھی فیصلے نہیں ہوئے, جن کی وجہ سے مسلم لیگ نون بھی پریشان ہے, پیپلز پارٹی بھی پریشان ہے اور پی ٹی آئی بھی پریشان ہے. کئی ایسے سٹیٹس کو آرڈرز ہیں, کئی ایسے سٹے آرڈرز ہیں جن کے خلاف نون لیگ بھی جاتی ہے کہ سپریم کورٹ فیصلے کریں, لیکن ایک ریفارم کی ضرورت ہے. ہمارے ہاں یہ ریفارمز لائے بغیر ہم یہ سارا عمل جو ہے اس کو نہیں, اس کا کوئی حل تلاش کر سکتے. ڈی چوک میں بیٹھ جائیں یا وہاں پہ کوئی جلوس نکال لیں, یہ سارا جو سسٹم کیا جا رہا ہے یہ. اور جو عمران خان صاحب بیان دے رہے ہیں اپنے لوگوں کو, کیا عمران خان صاحب ذمہ واری لیتے ہیں کہ اگر کوئی وہاں پہ جانی نقصان ہوتا ہے یہ ذمہ واری لیتے ہیں؟ اپنے ورکرز کو پرووک کر رہے ہیں کہ میں اپنے, جب ورکر سنتا ہے کہ ان کا لیڈر کہہ رہا ہے کہ میں اپنے ہاتھ سے, آپ نے اب کیا کرنا ہے کہ 5 سال پورے کر لیں؟ ہم تو ان کو کہہ رہے ہیں کہ ہم دیکھیں جی, ہم نے 1 سال گورنمنٹ کو بنے ہوا ہے, ابھی اس وقت ملک کے فارن ایکسچینج ریزرو دیکھ لیں, ڈالر جو ہے آپ کا وہ ریٹ سٹیٹک ہو گیا, انفلیشن جو ہے وہ کنٹرول ہو رہی ہے. ہم بجلی کے کرائسس کو فائٹ آؤٹ کر رہے ہیں, مانا کہ مکمل بہتری نہیں آئی لیکن پھر بھی حکومت بہتری کی طرف جا رہی ہے. آپ اچھا کر رہے ہیں لیکن یہ آپ کے لیے مشکلات پیدا کر رہے ہیں. ایک آخری بات بتا دیں, چودھری نثار علی خان صاحب جو ہیں وہ کل ملاقات کریں گے عمران خان صاحب سے 4 اگست کو, اور انہوں نے کہا کہ الیکشن کے علاوہ ہر ایشو پہ بات ہو سکتی ہے, آپ کی تمام ڈیمانڈز پر بات ہو سکتی ہے. تو کیا کچھ آپ کا آزادی مارچ ڈیلے ہو سکتا ہے انقلاب مارچ کی طرح؟ دیکھیں سیاست میں بات ہوتی ہے, آپ کبھی بات کا راستہ بند نہیں کرتے, ڈائلگ ہوتا ہے, لیکن جہاں تک آزادی مارچ کا تعلق ہے, دیکھیں یہ جس طرح بھی جو بات کی ہے محسن صاحب نے, میں اپریشیٹ کرتا ہوں جو ان کا وہ جو بات کرتے ہیں, لیکن
हाँ, आप मुझे एक स्टेटमेंट बता दें किसी एक ट्राइब्यूनल का जो हमने नहीं माना हो, और उसके साथ साथ मुझे ये बता दें, हमने आपको कहा है कि 9-9 महीने के स्टे लें आप ट्राइब्यूनल के खिलाफ, अगर आपने चोरी नहीं की, आपका मैंडेट असली है, तो खुलने दें उसको फिर। बिल्कुल ठीक है। ये क्या वजह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, मैं आपकी तरफ आती हूँ, क्या वजह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो तन्हा है, कोई सियासी पार्टी इनके साथ नहीं है? क्या इन पर एतमाद नहीं किया जा रहा है? क्योंकि धांधली की शिकायत तो सबको थी। देखिए, धांधली की शिकायत है, लेकिन इनकी मेथोडोलॉजी जो है वो एग्रेसिव है, वो मौजूदा आईनी जो निज़ाम है उसको जो है डीरेल करने के लिए है। लिहाजा पाकिस्तान की कोई सियासी कुव्वत इनके साथ नहीं है जो उनका कोई नुमाइंदगी हो। तांगे की 10 लाख लोगों को लाएंगे वो इस्लामाबाद, तांगे की पार्टियां इनके साथ हैं, और एक फैट है जिनकी कोई नुमाइंदगी पार्लियामेंट में चौधरी निसार भी नहीं है। चौधरी निसार तो हुकूमत के सीनियर वजीर हैं, इंटरिम मिनिस्टर। आप मुस्कुरा के ये बात क्यों कह रहे हैं? दूसरी बात ये, जाती दोस्ती तो हर एक के साथ हो सकती है किसी की, लेकिन वो इंटरिम मिनिस्टर हुकूमत के जिम्मेदार हुए। लेकिन आखिर में मैं सिर्फ ये कहूंगा कि पीएमएल नून की जहां तक बात है, उसकी बहुत से हमारे इश्यूज पे इख्तलाफ राय है, लेकिन हुकूमत को गैर आईनी तरीके से गिराना जो है वो कम अज कम ऐसा बॉटम लाइन है जिसको क्रॉस नहीं। साजिद भट्टी साहब जल्दी से कमेंट कर दें, आप टाइम खत्म हो रहा है। जी, मैं सिर्फ एक अर्ज करना चाहूंगा, अभी आपने अली मोहम्मद साहब से बात करते हुए कहा कि जी कि आपका लॉन्ग मार्च जो है वो मौखर तो नहीं हो जाएगा जिस तरह इनकलाब मौखर, ये मैं क्लियर करना चाहता हूँ, इनकलाब मौखर नहीं हुआ है। 10 तारीख को हमने जो है वो कुरान ख्वानी की तारीख दी है, हम इसी टेम्पो के साथ चल रहे हैं, और किसी वक्त भी उससे पहले भी जो है वो डॉक्टर साहब डेट का ऐलान कर सकते हैं। हम सिर्फ ये चाह रहे हैं कि जो हम इस गवर्नमेंट को मोहलत दे रहे हैं कि वो जो कुछ नहीं, ये किसी वक्त भी मैं बता रहा हूँ, हमारी जो जमात है वो एक हमारी, मैं अर्ज करता हूँ हमारी जो जमात है इसके पूरा एक नेटवर्क है, सिर्फ एक दिन के नोटिस पर पूरे मुल्क में जो वो कर रहे हैं, और हमारी पूरी तैयारी है। अभी तक हमने हम अकेले क्यों हैं? हम अकेले इसलिए हैं सर, एक मिनट, तहरीक इंसाफ अकेली इसलिए है कि हजरत अली ने फरमाया कि आप अगर हक के रास्ते पे होंगे तो आप अकेले रह जाएंगे। हम इसलिए अकेले हैं कि आप हक के रास्ते पे हैं, और ये सारे जो है स्टेटस आने वाले हैं, तहरीक इंसाफ हक के रास्ते पे है, ये फैसला सियासी माहौल क्या है, क्या है, सिर्फ हम इस वक्त गड़बड़ नहीं करना चाह रहे कि जो शोहदा का मामला को अलग रख रहे हैं, अभी पक्के आने वाले हैं। बहुत शुक्रिया। 14 अगस्त से पहले जो हो रहा है या जो 14 अगस्त को होने जा रहा है, इससे अवाम के मसाइल बढ़ेंगे या कम होंगे, सोचिएगा। अपना और अपने मुल्क का ख्याल रखिए। पारस खुर्शीद को इजाजत दीजिए। अल्लाह निगहबान।